अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नईम मसूद और बैठा हूं इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर में। और बड़ी अच्छी मॉर्निंग, वेरी गुड मॉर्निंग फ्राम बहावलपुर। और यहाँ 2 दिन की मुख्तलिफ तकरीबात थी, जिसमें सबसे बड़ी और अहम बात फैज़ अदबी मेला था जो उर्दू डिपार्टमेंट की तरफ से जिसका इनकाद हुआ। दोस्तों, उसके अलावा जो मैं कमोबेश हर साल एक दफ़ा सिंध जाने से पहले बहावलपुर यूनिवर्सिटी आया करता हूँ। कम बेश दिसंबर ही हुआ करता है, लेकिन सिंध की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ का दौरा जब मुझे करना होता है तो वो होता है फरवरी का पहला हफ्ता। तो अपने रूटीन के इस टूर पे जो इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर है, एज यूजुअल मैंने देखा कि जब मैं साल बाद आता हूँ तो यहाँ दुनिया बदली होती है। इसका बहुत बड़ा वसी व अरीज कैंपस, गालबन पंजाब की यूनिवर्सिटियों में इसके पास सबसे ज्यादा लैंड है एक जगह पर, इसके न्यू कैंपस पे, जिसे बगदाद कैंपस कहते हैं। बाखुदा इस दफा मुझे वहां पर वो कैंपस छोटा लग रहा था, छोटा पड़ गया था, क्योंकि 50,000 स्टूडेंट्स कहाँ 10-12 हज़ार स्टूडेंट हुआ करते थे, तो अब कोई 50,000 स्टूडेंट हैं इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर पे। इस पे बहावलपुर के लोग मुबारकबाद के मुस्तहक है, लीडरशिप ऑफ द इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर मुबारकबाद की मुस्तहक है। और मैं ये समझता हूँ कि मैंने हमेशा ये मेरे तज्जियों में, मेरे तजर्बात में ये बात आई कि जो शख्स काम करता है या तो उस पर एतराज़ात उठते हैं, या जो शख्स काम नहीं करता, नहायत लेजी मैन होता है, उस पर एतराज़ात उठते हैं। ऑब्वियसली 2 वजह होती है। जो शख्स काम करता है उस पर एतराज़ वो उठाते हैं जो हासदीन होते हैं। और हमारे यहाँ कभी कभी जो लोकल पॉलिटिक्स है वो भी यूनिवर्सिटियों को पता नहीं उनका यूनिवर्सिटियों से क्या शरीका हो जाता है। तो मैं इसलिए मैं कहा करता हूँ कि ज़िलाई इंतज़ामिया जो डीसी हो, या कोई अगर डिवीजनल हेडक्वार्टर है, कमिश्नर हो, और इस तरह दीगर जो ज़िलाई महकमे हों, उनका यूनिवर्सिटियों के साथ ऐसे मोहब्बत का रिश्ता होना चाहिए। हायर एजुकेशन है तो आपकी साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी है तो फिर आप तरक्की कर सकते हैं। अदरवाइज इस ग्लोबल विलेज में, इन अमर्जिंग ग्लोबल ट्रेंड्स में आपकी कोई वैल्यूज नहीं है अगर आपकी यूनिवर्सिटी जो है वो इंडिपेंडेंट नहीं है, वहाँ के काम को देखा नहीं जाता, वहाँ के काम को समझा नहीं जाता। मैं ये सारा जो तमहीद बांधी या तमहीद बन गई मुझसे, उस पर मैंने देखा एक ट्रेंड दिया है। इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर ने एक ट्रेंड दिया, और वो ट्रेंड ये है कि यहाँ पर नर्सिंग स्कूल शुरू हो चुका है। आप यकीन कीजिएगा दोस्तों कि पाकिस्तान में मेल नर्सिंग की बहुत कमी है और फीमेल नर्सिंग है, लेकिन एक नया दरीचा खोला, एक नया दरवा किया, एक नया चैप्टर अपनी यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर डॉक्टर इंजीनियर अतर महबूब ने जो खोला। मैं उन्हें इस पे खराजे तहसीन पेश करता हूँ कि नर्सिंग स्कूल किसी भी पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटी का, मैं मेडिकल यूनिवर्सिटी की बात नहीं कर रहा, जनरल पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटी का ये पहला प्रोजेक्ट है कि जहां पे नर्सिंग हो रही है। दोस्तों, मुझे अच्छी तरह याद है कि जब 2005 में जलजिला आया था और मैं मुजफ्फराबाद गया, दोस्तों ने कैंप लगाया था, तो वहां मैं अक्सर कहा करता हूँ कि ये पैरामेडिक्स के लोग कमांडोज हैं। ये कमांडोज हैं क्योंकि पहाड़ पे चढ़ जाते थे, उठा लेते थे पेशेंट को, भारी होता, कम वजन का होता। नर्सिंग की बड़ी कंट्रीब्यूशन थी। अब डॉक्टर बेचारे ने तो कई लोगों को अटेंड करना होता। तो उस वक्त मैं सोचता था कि हमारे यहाँ रुझानात और जराए कम क्यों हैं मेल नर्सिंग के। तो इसको, मेरे ख्वाब को ताबीर बड़ी देर बाद मिली। मैं दोस्तों एक और बात बताऊं, ये बात है 2019 की। मैं बैठा हुआ था शहीद मोहतरमा बेनज़ीर मेडिकल यूनिवर्सिटी लाड़काना में, और उस वक्त अब भी वही हैं डॉक्टर अनिला खुसो, उसकी मेडिकल यूनिवर्सिटी लाड़काना वाइस चांसलर है। तो मैं जब पहुंचा तो मुझे डॉक्टर रजा भट्टी थे मेरे साथ, जो वाइस चांसलर शिकारपुर यूनिवर्सिटी के। इसी तरह हमारे एक बड़े 2 मेहरबान थे कराची से, एक का तल्लक, दोनों का तल्लक मुख्तलिफ पोलिटिकल पार्टी से था। दोनों, एक MBBS डॉक्टर थी और एक जो है वो हेल्थ स्पेशलिस्ट थी। तो ये मेरी टीम है जी। इंजीनियर अनीसुद्दीन
جو ہیں خواجہ انیس، یہ مظفر آباد سے ہوتے ہیں. جب ہم سندھ جاتے ہیں یا یونیورسٹیوں کا دورہ کرتے ہیں تو جو ہی ہم پہنچے تو ڈاکٹر انیلا کھسرو کہتی ہیں کہ نعیم مسعود 2 دن پہلے ڈاکٹر اطہر محبوب آئے تھے. میں نے کہا کس لیے؟ یہ 2019 کی بات کر رہا ہوں. کہتے ہیں وہ اپنی یونیورسٹی میں کوئی بنانا چاہ رہے ہیں نرسنگ سکول. میں نے کہا ڈاکٹر صاحبہ پہلے تو نہیں ہے، ٹھیک ہے میڈیکل کالجز میں نرسنگ سکول ہے. انہوں نے کہا جی وہ جنرل یونیورسٹی بہاولپور کی جو جنرل یونیورسٹی ہے اس سیکٹر میں اس تجربہ. تو میں نے کامیاب تجربہ کل وہ دیکھ لیا، میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ لیا، پس منظر آپ کو بتا دیا کہ ہمارے دیکھیں آپ مڈل ایسٹ میں جائیں، آپ یورپ میں جائیں، آپ کو انڈین ملتے ہیں ہیلتھ اسپیشلسٹ بھی، یعنی فزیوتھراپسٹ بھی آپ کو انڈین ملیں گے بہت زیادہ. آپ کو فارمیسی کے لوگ، فارمیسی ٹیکنیشین، فارماسسٹ، یہ سارے لوگ آپ کو انڈین زیادہ ملیں گے. لیکن اب یہاں بھی یہ معاملہ، یہ چیز شروع ہو گئی ہے میل نرسنگ باقی یونیورسٹی کو. میں ڈاکٹر اطہر محبوب جب وائس چانسلر تھے خواجہ فرید یونیورسٹی رحیم یار خان میں، جو خواجہ فرید انجینئرنگ اور آئی ٹی کی یونیورسٹی ہے اس میں، تو میری ان سے ملاقات ہوئی. تو میں ان سے تب سے یہ آئیڈیا ڈسکس کرتا تھا. یہ ڈاکٹر محمد علی شاہ سے بھی جو ان دنوں وائس چانسلر ہیں قائد اعظم یونیورسٹی، ان سے بھی آئیڈیا ڈسکس ہوتا. یہی آئیڈیا میں جب ڈاکٹر ضیاء القیوم گجرات یونیورسٹی میں وائس چانسلر تھے، ان سے بھی آج کل وہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں وائس چانسلر ہے. تو ڈاکٹر محمد علی شاہ جب جی سی یو ایف میں وائس چانسلر تھے تو انہوں نے اس کو عملی جامہ پہنایا بھی تھا، نیوٹریشن شروع کی اور بڑے ڈی پی ٹی کے کورسز شروع کیے. تو یہ میں دیکھنا چاہتا، دیکھیں 5 سال مدر یونیورسٹیز ہیں وہ جو 2002 کے سے پہلے موجود تھی. تو ان یونیورسٹیز میں دوستوں میں نے جو محسوس کیا، مدر یونیورسٹی پنجاب یونیورسٹی ہے، اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور ہے، جامعہ زکریا ملتان ہے، پشاور یونیورسٹی ہے، قائد اعظم یونیورسٹی ہے، اسی طرح جامعہ پنجاب ہے. تو یہ وہ یونیورسٹیز تھی جہاں میں چاہتا تھا کہ ہیلتھ سائنسز ہو، ڈی پی ٹی ہو، ایم ایل ٹی ہو، یعنی میڈیکل لیب ٹیکنالوجی. میں چاہتا تھا ریڈیو امیجنگ ٹیکنالوجی ہو، کیونکہ ہمیں ٹیکنالوجسٹ پیدا کرنے ہیں. دوستو ہمارے ہاں یہ بڑا، مجھے نہیں پتا یہ کیوں ہے، آپ نے کبھی پڑھا ہوگا کہ لکھا جاتا ہے جی آکسفورڈ نے یہ ریسرچ کی، ہارورڈ نے یہ ریسرچ کی، میڈیکل میں یہ ریسرچ کی. تو آپ سوچتے ہوں گے کہ وہ تو جنرل سیکٹر یونیورسٹیز ہیں، پبلک سیکٹر یونیورسٹیز ہیں اور کچھ پرائیویٹ یونیورسٹیز ہیں، تو وہاں یہ یونیورسٹی اتنی ریسرچ. ہاں میڈیکل کالجز ان کے ساتھ ہیں. ہمیں تو بڑا شوق آتا ہے نا سیاسی طور پہ، نئی یونیورسٹی بنا دے، نیا میڈیکل کالج بنا دے. تو بڑی یونیورسٹیوں پورا ایک سٹی ہوتا ہے، پورا ایک کمپلیکس ہوتا ہے جہاں بہت کچھ ہوتا ہے، یونیورسٹی کا اوپر نام چلتا ہے، اسی کے نام پہ ریسرچ آتی ہے. تو بہرحال یہ پرانی یونیورسٹی میں چاہتا تھا ہیلتھ سائنسز ہو، اور الحمدللہ یہ شروع ہو چکی ہے. اور پنجاب میں بھی یہ پنجاب یونیورسٹی نے بھی بہت سارے کام شروع کیے، ڈاکٹر نیاز نے بھی. لیکن میں جو میرے ٹاپ 10 کی میری ٹیم نے ٹاپ 10 وائس چانسلرز کی گزشتہ 2 سالوں میں اس دفعہ پھر ریسرچ کی ہے، جو سامنے آتے ہیں ان میں ایمرجنگ ویری نائس اینڈ ویری گڈ یونیورسٹیز میں جو مطلب جن کا سفر جاری ہے پروگرس کی طرف، ان میں اسلامی یونیورسٹی بہاولپور. تو آج بھی کچھ تقریبات ہیں اینٹی کرپشن کا، یہاں کوئی ایک سیمینار ہے اس میں بھی حصہ لوں گا، پھر بات ہوگی. بلاگ 2 دن یہاں بہاولپور کی مصروفیات کی وجہ سے نہیں ہو سکا. تو بات ختم کرتے ہیں اور بات یہ ہے کہ یاسر ہمایوں صاحب، راجہ یاسر ہمایوں سرفراز ہمارے منسٹر ہیں، وہ پچھلے دنوں یہاں آئے. میں نے ان سے پوچھا کیسا دورہ رہا، کہتے ہیں نہیں بہت اعلیٰ. میں نے پہلے بھی کہیں تذکرہ کیا ہے، اب جا کے اپنے میرا دل کر رہا ہے کہ جنگ کالم پورا اس دفعہ اس یونیورسٹی پہ لکھوں. تو دوستو پرابلمز تو آتے ہیں، انگلیاں تو اٹھتی ہیں جب کام کریں، لیکن میرے وائس چانسلر سے، لیڈرشپ سے ہے، آپ اپنا کام کرتے جائیں. سیاستدان آپ کو تنگ ضرور کریں گے، سیاستدان آپ کو، مقامی سیاستدان آپ سے جیلس بھی ہوگا. مقامی سیاستدان دشمنی کرتا ہے اپنے ایریے کے لوگوں سے. اگر کوئی وائس چانسلر کام کرتا ہو وہ کہتا ہے یار ہیرو تو میں ہوں، یہ ہیرو کیسے ہو گیا، میں نے تو پارٹی بدلی تھی ہیرو رہنے کے لیے. تو ہیرو گری پارٹیاں بدلنے سے یا ایم این اے بن جانے سے نہیں ہوتی. مقامی لوگوں کی بات کرتا ہوں، ہیرو گری کے لیے یہ ضروری ہے آپ ہیلتھ سیکٹر میں، آپ ہائر ایجوکیشن میں، آپ ایجوکیشن میں
لیڈرشپ کے ساتھ ساتھ چلیں.